خيركم من علم القرآن وعلمه. تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. The best amongst you are those who learn and teach Quran. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد محترم سامعین وناظرین ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہے. ناظرین اکرام یہ پروگرام اس لیے اتنی اہمیت کا حامل ہے کہ اس میں آپ قرآن سنتے ہیں قرآن سیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر آپ قرآن اپنی فون کالز کے ذریعے ہمیں سناتے بھی ہیں. قرآن پڑھنا اور پڑھانا یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جسے اللہ تبارک و تعالی بڑا ہی پسند فرماتا ہے. محترم ناظرین قرآن دیکھنا ایک عبادت قرآن کو چھونا ایک عبادت قرآن کی تلاوت کرنا یہ بھی عبادت اور قرآن کی تلاوت کو سننا یہ بھی عبادت قرآن سیکھنا اور قرآن سکھانا یہ تمام کے تمام کام ناظرین اکرام عبادت میں شمار کیے جاتے ہیں. ناظرین اکرام ہم اس پروگرام میں آپ کو قرآن سناتے ہیں سکھاتے ہیں اور سکھانے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یاد رکھیں کہ قرآن اس وقت ہم پڑھ سکتے ہیں کہ جب ہمیں یہ معلوم ہو کہ کون سے حروف کا مخرج کون سا ہے کون سا حرف کس مخرج سے اس کی ادائیگی کی جاتی ہے اور آپس میں حروف کی ہجے کس طریقے سے کی جاتی ہے کہاں وقف کیا جاتا ہے کہاں وقف نہیں کیا جاتا اور پھر آیت مبارکہ کو کس طرح پڑھا جاتا ہے. جب تک ہمیں یہ سارے طریقے سارے اصول نہیں آئیں گے اس وقت تک ہمیں قرآن پڑھنا نہیں آئے گا. جب قرآن پڑھنا نہیں آئے گا تو قرآن چھونے کا ثواب تو ہم حاصل کر سکتے ہیں قرآن دیکھنے کا ثواب تو حاصل کر سکتے ہیں لیکن ناظرین اکرام پھر قرآن پڑھنے کا ثواب ہمیں حاصل نہیں ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ قرآن پڑھیں تو پھر آئیے ہم دیکھیں کہ اس پروگرام میں ہم قرآن کس طرح سکھاتے ہیں. فارمیٹ کے مطابق آج کے اس پروگرام میں ہم سورہ لہب پہلے آپ کو ہجوں کے ساتھ پڑھ کر سنائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ جس جس حرف کا مخرج ترتیب وار آتا رہے گا ہم اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. لیکن ناظرین اکرام یہ بات یاد رکھ لیں نوٹ فرما لیں کہ جس طرح آج کے پروگرام میں جو جس حرف کا مخرج ایک مرتبہ ہم آپ کو بتا دیں گے اگر اگلی آیت میں اسی حرف کا مخرج اگر آئے گا تو ہم اسے رپیٹ نہیں کریں گے. اس لیے آپ نوٹ فرما لیں تاکہ آپ کو اس میں آسانی ہو اور آپ کو آئندہ کسی بھی حرف کا مخرج یاد رہے اور اس کے بعد پھر ہم آپ کو ترتیل کے ساتھ یہی سورت پڑھ کر سنائیں گے اور ناظرین اکرام آخر میں آپ کی کالز لیں گے اور دیکھیں گے کہ آپ ہمیں کس طرح پڑھ کر سناتے ہیں. تو اب انشاءاللہ ہم سورہ لہب آپ کو ہجوں کے ساتھ مخارج کے ساتھ پڑھ کر سنائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ لہب یہ مکی سورت ہے اور اس میں پانچ آیات مقدسہ ہیں یعنی آج کے اس پروگرام میں ہم پانچ آیتوں کو ہم پڑھیں گے ہجوں کے ساتھ. سب سے پہلے ہمارے پاس جو آیت ہے وہ تبت یدا ابی لہب وتب. یہاں پر آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے ہمارے پاس تبت. اب یہاں پر تا جو ہے وہ متحرک ہے اس پر زبر ہے اس کے بعد با ہے یہ مشدد ہے اس کے بعد پھر تا ہے. تو سب سے پہلے ہم آپ کو تا کا مخرج بتائیں کہ تا زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑوں سے ادا کیا جاتا ہے. زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ یہ اس کا مخرج ہے یہاں سے اس کی ادائیگی ہوا کرتی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس با ہے تو با دونوں ہونٹوں کے تر حصوں سے ادا کیا جاتا ہے. دونوں ہونٹوں کے تر حصے اس کا مخرج ہیں. اس کے بعد تا ہے اس کا مخرج ابھی گزرا ہے. اس کی جب ہم ہجے کریں گے تو ہجے یوں ہوگی کہ تا با زبر تب تا با زبر
تب. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ با پر تشدید ہے اور جس حرف پر تشدید ہو اسے مشدد حرف کہا جاتا ہے اور مشدد حرف جو ہوتا ہے اسے ایک مرتبہ اپنے ما قبل سے ملا کر یعنی اپنے پہلے والے حرف سے ملا کر اور دوسری مرتبہ از خود اپنی حرکت کے ساتھ تھوڑے سے جماؤں کے ساتھ اسے ادا کیا جاتا ہے یعنی اسے تبت نہیں پڑھیں گے بلکہ تب تبت. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ تا با زبر تب با تا زبر بت تب بت. اب یہاں پر اسے تب بد پڑھنا غلط ہے یعنی تب بد نہیں پڑھیں گے بلکہ تب بت کیونکہ یہ تا ہے اور یہ تا پر جب ہم یہ ساکن ہو اور جب ہم اس سے ملا کر پڑھیں تو تب بت یعنی اپنے ما قبل حرف سے ملا کر پڑھیں تو اس میں اس کی ادائیگی میں جنبش نہیں ہونی چاہیے حرکت نہیں ہونی چاہیے تب بت اسے اس طرح پڑھیں گے. اس کے بعد ہے ہمارے پاس یدا یعنی یا ہے اس کے بعد دال ہے اور پھر الف ہے. تو یا کا مخرج ہم آپ کو بتائیں کہ زبان کے درمیانی اور اوپر کے تالو کے درمیان سے اس کی ادائیگی کی جاتی ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ دال ہے اور دال کا مخرج وہ ہے زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ. زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑوں سے اسے ادا کیا جاتا ہے. اب یہاں پر جب اس کی ہم ہجے کریں گے تو یا زبر یا دال الف زبر دا. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ الف ہے اور اس سے پہلے دا پر دال پر زبر ہے اور یہ حروف مدہ ہے تو اب ہم اسے کھینچ رہے کیوں ہیں یعنی یدا اگر صرف حروف مدہ ہوتا یہاں پر حرف مدہ ہوتا تو اسے ایک الف کی مقدار ہم کھینچتے لیکن یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یدا اسے کھینچ کر پڑھا جائے گا تو اس کا سبب کیا ہے ریزن کیا ہے آئیے ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ آپ کو پہلے بھی بتایا جا چکا ہے کہ جب حروف مدہ ہو اور اس کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہو. اب یہاں پر دیکھیں کہ الف حرف مدہ ہے اس کے بعد ابی میں حمزہ آ رہا ہے تو حروف مدہ ہوا یعنی حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہوا اسے مد منفصل کہا جاتا ہے اور مد منفصل کا قاعدہ یہ ہے کہ اسے اڑائی الف سے لے کر یعنی منیمم اسے اڑائی الف تک کھینچیں گے اور میکسیمم اسے چار الف تک کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں اس سے زیادہ نہیں کھینچیں گے. یدا ہم پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد ہے ابی. اب اس میں آپ دیکھیں کہ حمزہ بھی ہے با ہے اور اس کے بعد یا ہے تو حمزہ کا مخرج ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ حمزہ کا مخرج حلق کا نچلا حصہ ہے. حلق کے نچلے حصے سے اس کی ادائیگی کی جاتی ہے. حمزہ حا اور بسا اوقات عین ان تینوں کی ادا کریں حمزہ اور عین میں بسا اوقات مشابہت ہو جاتی ہے اور حمزہ میں اور عین میں یعنی مشابہت ہو جاتی ہے لیکن آپ یہاں پر دیکھیں کہ حمزہ حلق کے نچلے حصے سے ادا کیا جاتا ہے اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ عین جو ہے وہ حلق کے درمیانے حصے سے ادا کیا جاتا ہے یعنی حلق کا نچلا حصہ اور حلق کا درمیانی حصہ. حمزہ حلق کے نچلے حصے سے اور عین جو ہے وہ حلق کے درمیانے حصے سے ادا کیا جاتا ہے لہٰذا ان کی ادائیگی میں بھی فرق ہے اور ان کے مخارج میں بھی فرق ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں یا تو یا کا مخرج ہم نے آپ کو بتا دیا ہے. اس کی ہجے کریں گے حمزہ زبر آ با یا زیر بی ابی. اب میں ابی میں با اور یا کو اس لیے کھینچ رہا ہوں کہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یا ساکن ہے اور اس کا ما قبل جو با ہے اس کے نیچے زیر ہے. جب یا ساکن ہو اور اس سے پہلے والے حرف پر زیر ہو تو اسے یا مدہ کہا جاتا ہے اور اسے ایک الف یعنی دو حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. اب ہم اسے یوں پڑھیں گے ابی. اس کے بعد ہے لہب. اب آپ دیکھیں کہ اس میں لام بھی ہے ہا ہے اور اس کے بعد با ہے. لام اس کا مخرج زبان کا کنارہ اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تالو کی جانب والا حصہ ہے اور ہا جو ہے یہ حلق کے نچلے حصے سے ادا کیا جاتا ہے اور اس کے بعد جو با ہے با کا مخرج ہم نے آپ کو ابھی بتایا ہے تو اب اس کی ہجے کریں گے لام زبر لا ہا زبر ہا لہا. لہب کے آگے واو ہے تو واو پر تشدید ہے تو یعنی یہ مشدد حرف کے لائے گا اور مشدد حرف کے قاعدے کے مطابق پہلے مشدد حرف کو ہم با کی حرکت کے ساتھ ملائیں گے پھر اسے از خود اپنی حرکت کے ساتھ تھوڑے سے جماؤں سے ادا کریں گے. تو ہم با کو واو کے ساتھ کس طرح ملائیں با واو دو زیر بیوں لہ بیوں
واو زبر وا لہبیوں وا, تو واو کا مخرج جو ہے وہ ہونٹوں کی دونوں ہونٹوں کی گلائی سے اسے ادا کیا جاتا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ تا ہے پھر با ہے, دونوں کے مخارج سے ہم نے آپ کو ابھی آگاہ کر دیا ہے. اس کی ہم اجزے کریں گے, تا با زبر تب, با زبر با, تب با, تبت یدا ابی لہب و تب. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ لہب, اس کو لہب پڑھنا غلط ہوگا, یعنی بغیر غننے کے اس کو ہم نہیں پڑھ سکتے. اس لیے ناظرین اکرام کہ یہاں پر آپ دیکھیں کہ با کے نیچے دو زین ہیں, یعنی تنوین ہے, دو زبر دو زیر دو پیش, اسے تنوین کہا جاتا ہے. تو تنوین کے بعد جب حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے, حروف یرملون کون کون سے ہیں, یا را میم لام واو نون, یعنی چھ حروف حروف یرملون کہلاتے ہیں. اور ان کا قاعدہ یہ ہے کہ جب یہ تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد آ جائے تو وہاں نون ساکن یا تنوین کو ان میں مدغم کر دیا جاتا ہے, یعنی ادغام ہو جاتا ہے. اب یہاں پر ایک بات اور نوٹ فرما لیں کہ را اور لام میں ادغام تو ہوگا لیکن اس میں غنہ نہیں ہوگا, اور باقی چار حروف میں یا میم واو اور نون ان چار حروف میں ادغام بھی ہوگا اور غنہ بھی ہوگا. تو چونکہ واو کا تعلق انہی چار حروف سے ہے لہٰذا یہاں پر ادغام بھی مع الغنہ کے ہوگا, یعنی غنہ بھی ہوگا اور ادغام بھی کیا جائے گا. اب اس میں اگر ہم تبا میں آگے وقف کریں گے آخر میں تو اسے یوں پڑھیں گے, تبت یدا ابی لہب و تب. اب یہاں پر آپ دیکھیں تب تب پڑھنا اس کو غلط ہوگا, کیوں کہ با کا تعلق حروف قلقلہ سے. حروف قلقلہ ناظرین اکرام پانچ ہیں, قاف تا با جیم دال. ان پانچ حروف کو جن کا مجموعہ کتب جدن ہے ان کو حروف قلقلہ کہا جاتا ہے. اور ناظرین اکرام ان کا اصول یہ ہوتا ہے کہ جب یہ حروف ساکن ہوں اور ان سے پہلے والے حرف پر حرکت ہو تو پھر ان کی ادائیگی میں تھوڑی سی جنبش دے کر اس طرح کیا جائے کہ مخرج میں آواز لوٹتی بھی محسوس ہو, یعنی اس کو تب, یعنی تھوڑی سی آواز لوٹتی بھی محسوس ہو, لہٰذا اس کو تب پڑھنا غلط ہوگا. اور لہٰذا یہاں پر آپ دیکھیں کہ با پر تشدید بھی ہے تو تھوڑے سے جماؤں سے ادا کرتے ہوئے اس میں جنبش دیں گے, یعنی تب, اس کو تب پڑھنا بالکل غلط ہے. اب اگلی آیت مبارکہ ہمارے پاس ہے, ما اغنا عنہ مالہ وما کسب. اب یہاں پر دیکھیں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے ما اغنا. اب میم, میم کا مخرج ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے اسے ادا کیا جاتا ہے, یعنی میم کا مخرج دونوں ہونٹوں کے خشک حصے ہیں. اس کے بعد حمزہ ہے تو حمزہ کا مخرج ہم آپ کو بتا چکے ہیں. اس کے بعد غین ہے, غین کا مخرج حلق کا اوپری حصہ ہے, یعنی حلق کے اوپر والے حصے سے اس کو ادا کیا جاتا ہے. ناظرین اکرام آگے پڑھتے ہیں, اسکرین کے سامنے رہیے گا, لیکن چلتے ہیں اس سے پہلے ایک مختصر سے بریک کی جانے. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے. آمدید خواتین و حضرات, ہم بریک سے پہلے پڑھ رہے تھے ما اغنا. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ الف اور اس سے پہلے والے حرف میم پر زبر ہے, تو الف مدہ ہوا, اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھنا چاہیے تھا, لیکن یہاں پر بھی مد کی علامت آپ اوپر ملاحظہ فرما رہے ہیں. یہاں پر ناظرین اکرام وہی مد ہے, وہی علامت ہے, وہی مد ہے کہ جو ہم نے یدا میں ہم نے پڑھا ہے, اور جو اصول وہاں پر لاگو ہو رہا ہے وہی اصول یہاں پر بھی لاگو ہو رہا ہے. اسے مد منفصل کہیں گے, اس لیے کہ حمزہ دوسرے کلمے میں آ رہا ہے, اور اسے منیمم اڑائی الف اور میکسیمم چار الف تک کھینچ کر پڑھنا جائز ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اغنا, اس میں حمزہ ہے, حمزہ پر زبر ہے, اور غین ساکن ہے, اور نون پر آپ دیکھیں کھڑا زبر ہے. تو اس کے مخارج ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ حمزہ کا مخرج ہم نے آپ کو بتایا, غین کا مخرج ہم نے آپ کو بتایا. ناظرین اکرام غین, حا یا ہا یا حمزہ, ان کا تعلق حروف حلقی سے ہے. حروف حلقی چھ ہیں, حمزہ, ہا, عین, حا, غین, خا. ان تمام حروف کو حلق سے ادا کیا جاتا ہے. اس کے بعد نون ہے, نون کا مخرج ناظرین اکرام زبان کا کنارہ اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تالو کی جانب والا حصہ ہے. اب اس کی ہم اجزے کریں گے, میم الف زبر ما
تو حمزہ غین زبر اغ نون کھڑا زبر نا اغ نا. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ نون کے ساتھ یا جو ہے وہ ملا ہوا ہے, لیکن یہاں پر ہجے میں یا کو نہیں پڑھا جائے گا, نون کھڑا زبر نا. اب کھڑا زبر ہے تو اسے ایک الف کی مقدار یعنی دو حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھا جائے گا. ما اغ نا عنہ, عین ہے, اس کے بعد نون ہے اور پھر ہا ہے. عین جو ہے وہ حلق کے درمیانی حصے سے ادا کیا جاتا ہے, اور نون کا مخرج اور ہا کا مخرج آپ کو ہم بتا چکے ہیں. اس کی ہجے یوں کی جائے گی, عین نون زبر عن ہا پیش ہو عن ہو. اس کے بعد مالو ہو, سب سے پہلے میم ہے, پھر لام ہے, اور اس کے بعد ہا ہے, اور ان تمام کے مخارج آپ کو ہم بتا چکے ہیں. ان کی ہجے یوں کی جائے گی, میم الف زبر ما. اب یہاں پر چونکہ الف مدہ ہے, سے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. میم الف زبر ما, لام پیش لو ما لو, ہا الٹا پیش ہو ما لو ہو. اب یہاں پر دیکھیں کہ الٹا پیش ہے, اسے جب الٹا پیش ہو, کھڑا زبر ہو یا کھڑا زیر ہو یا الٹا پیش ہو, تو اسے ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے, ما لو ہو. اور اس کے بعد واؤ ہے, اور واؤ آپ کو بتا چکے ہیں کہ ہونٹوں کی گولائی سے اس کی ادائیگی ہوا کرتی ہے. اس کے بعد میم الف زبر ما, واؤ زبر وا, میم الف زبر ما, وا ما. اس کے بعد کسب, تو کاف کا مخرج ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ کاف زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے ادا کیا جاتا ہے. کیف اور قاف, قاف میں فرق یہ ہے کہ قاف جو ہے پر پڑا جاتا ہے, یعنی زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے اس کو ادا کیا جاتا ہے. تو دونوں کی ادائیگی کے درمیان بسا اوقات جو ڈفرینس ہے وہ ہم سمجھ نہیں پاتے, اور کاف کو قاف اور قاف کو کاف میں تبدیل کر دیتے ہیں. ایسا پڑھنا غلط ہے, بلکہ کاف کو کاف کے مخرج سے اور قاف کو اپنے مخرج سے ادا کرنے کی کوشش کریں. اس کے بعد سین ہے, سین زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا کیا جاتا ہے. با کا مخرج ہم آپ کو بتا چکے ہیں, کاف زبر کا, سین زبر سا, کیسا, با زبر با, کیسا با. ما اغنا عنہ مالوہ وما کسب. اب یہاں پر اگر وقف کریں گے تو یوں پڑھیں گے, ما اغنا عنہ مالوہ وما کسب. اب یہاں پر بھی کسب پڑھنا غلط ہوگا, کسب, اس لیے کہ با کا تعلق حرف قلقلہ سے ہے, اور اس کی ادائیگی میں جب یہ ساکن ہو تو اس کی ادائیگی میں جنبش دی جاتی ہے. اس کے بعد ہے سیصلا نارن ذات لہب وامرأته. سب سے پہلے ہمارے پاس سیصلا, اب سین اس کا مخرج گزر چکا ہے, یا کا مخرج آپ کو ہم بتا چکے ہیں, اور صاد اس کا مخرج زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے ہیں. سین زبر سا, یا صاد زبر یس, سیص, لام کھڑا زبر لا, سیص لا نارن, نون الف زبر نا, را دو زبر رن نارن. اس کے بعد آپ دیکھیں ذاتا, ذال کا مخرج زبان کا سرہ اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے ہیں. اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے نارن, تو را کا مخرج بھی ہم آپ کو بتاتے جائیں کہ زبان کا کنارہ اور دانتوں کی جڑ کے اوپر تالو کی جانب والا حصہ ہے. ذال کا مخرج آپ کو بتا چکے ہیں, اس کے بعد تا ہے, اس کا مخرج گزر چکا ہے. تو ذاتا اس کا ہجے یوں ہوگا کہ ذال الف زبر ذا, تا زبر تا, ذاتا. اس کے بعد لاہب, تو لام ہا با, اس کا مخرج ما قبل میں گزر چکا ہے. لام زبر لا, ہا زبر ہا, با واو دو زیر بیوں. یہاں پر بھی وہی قاعدہ لاگو ہو رہا ہے جو لاہب تبت یدا ابی لاہبیوں, یہاں پر بھی ایز اٹ از وہی قاعدہ لاگو ہو رہا ہے, یہاں پر ہم اس کو ریمائنڈ نہیں کریں گے. اس کے بعد ہے واو, واو میم زبر وم. آپ کو ہم بتا چکے ہیں کہ جب مشدد حرف ہوتا ہے تو اسے ایک مرتبہ اپنے ما قبل کی حرکت اور دوسری مرتبہ اپنی حرکت کے ساتھ تھوڑے سے جماؤں سے ادا کیا جاتا ہے. تو واو میم زبر وم, را زبر را, حمزہ زبر ا, تا پیش تو, ہا پیش ہو, وم را تو ہو. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته. اب یہاں پر ہم جب وقف کریں گے تو اس کو یوں پڑھیں گے, سيصلى نارا ذات لهب وامرأته, وامرأته.
اب یہاں پر نارن یہاں پر میں نے اخفاء کیوں کیا غنہ کیوں کیا اس لیے کہ یہاں پر دیکھیں آپ را دو زبر رن تنوین آ رہی تنوین کے بعد جب حروف اخفاء میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر اخفاء یعنی غنہ کیا جاتا ہے لہٰذا یہاں پر ہم نے اس لیے غنہ کیا ہے اخفاء حروف اخفاء کتنے ہیں حروف اخفاء 15 ہیں تا ثا جیم دال ذال زا سین شین صاد ضاد طا ظا فا قاف کاف ناظرین اکرام یہ حروف اخفاء ہیں اور امید ہے کہ آپ نے اسے لکھ لیا ہوگا تاکہ آپ کو یاد رہے اس کے بعد ہے حمالت الحطاب سب سے پہلے ہم حا کو دیکھتے ہیں تو حا کا مخرج حلقہ درمیانی حصہ ہے یہاں پر یہ بات یاد رکھیں کہ عین اور حا اس کا مخرج ایک ہی ہے لہٰذا اس کو بھی ان دونوں کو بھی متحد المخرج یا متحد المخارج کہا جائے گا اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ میم ہے لام ہے تا ہے ان تمام کے مخارج ہم آپ کو سنا چکے ہیں تو اس کا جو ہجے ہوگا وہ یوں ہوگا کہ حا میم زبر حم میم الف زبر ما حم ما لام زبر لا حم ما لا تا لام زبر تل حم ما لا تل اس کے بعد ہے حطاب اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ حا ہے طا ہے اور با ہے حا کا مخرج ہم آپ کو بتا چکے ہیں اور طا اس کا مخرج جو ہے زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑیں ہیں زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے اس کی ادائیگی کی جاتی ہے اس کے بعد با ہے با کا ہم مخرج آپ کو بتا چکے ہیں اب اس کی ہجے جب کریں گے حا زبر حا طا زبر طا با زیر بی حا طا بی اس کو پیچھے سے ملا کر پڑھیں حمالت الحطابی اب یہاں پر اگر وف کیا جائے تو اس کو یوں پڑھیں گے حمالت الحطاب اب یہاں پر حطاب اب یہاں پر میں نے دیکھیں با کو جنبش دی ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ با ساکن ہے اس سے پہلے والے حرف پر زبر ہے تو جب با ساکن ہو اور اس سے ما قبل متحرک ہو تو با کا تعلق چونکہ حروف قلقلہ سے لہٰذا اس کو جنبش کے ساتھ پڑھا جائے گا حطاب اس کو حطاب پڑھنا غلط ہے حطاب اس کے بعد ہمارے پاس آخری آیت ہے فی جی دیہا حبل من مسد اب یہاں پر دیکھیں سب سے پہلے ہمارے پاس فا ہے اور فا کا مخرج اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کی تری والا حصہ ہے فا یا زیر فی یہاں پر کھینچا اسی لیے کہ یا مدہ کا قاعدہ یہاں پر یوز ہو رہا ہے اس کے بعد جی دیہا ہم دیکھتے ہیں جیم ہے اس کے بعد یا ہے پھر دال ہے پھر ہا ہے اور ان تمام کے مخارج ہم آپ کو بتا چکے ہیں جیم یا زیر جی دال زیر دی جی دی ہا علی زبر ہا جی دی ہا اس کے بعد ہے حب لم میم مسد ہا با زبر حب لا میم دو پیش لم حب لم اس کے بعد آپ دیکھیں میم مسد اب اس کی ہجے کرنی ہے اب یہاں پر آپ کو من میں نون بھی نظر آ رہا ہے اور اس کے بعد میم بھی نظر آ رہا ہے ناظرین اکرام یہاں پر ایک اصول قانون سماعت فرمائیں اور کوشش فرمائیں کہ اسے نوٹ بھی کر لیں آپ دیکھیں کہ میم ہے پھر نون ہے پھر میم ہے میم جو ہے متحرک ہے میم متحرک ہے اس کے بعد آپ دیکھیں کہ نون ساکن ہے اس کے بعد پھر میم متحرک ہے میم مشدد ہے تو جب ایسے حروف آ جائیں کہ پہلا حرف متحرک ہو دوسرا ساکن ہو اور تیسرا حرف مشدد ہو پہلا متحرک ہو دوسرا ساکن ہو اور تیسرا حرف مشدد ہو تو اکثر دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بیچ میں جو ساکن حرف ہوتا ہے اسے چھوڑ دیا جاتا ہے اور متحرک حروف کو مشدد حرف کے ساتھ ملا لیا جاتا ہے مرج کر لیا جاتا ہے جس طرح ہم یہاں پر کریں گے میم نون میم زیر میم میم زبر ما میم یعنی ادغام بھی کیا جائے گا نون ساکن کو اس میں مرج بھی کیا جائے گا اور اس میں غنہ بھی کیا جائے گا اس کے بعد ہے سین اور اس کے بعد دال ہے دونوں کے مخارج ہم آپ کے گوشت گزار کر چکے ہیں تو سین زبر سا مسا دال دو زیر دن مسا دن فی جی دیہا حبل من مسا دن اب یہاں پر اگر وف کریں گے تو فی جی دیہا حبل من مسد ناظرین اکرام ہم نے آپ کو سورہ لہب مکمل
حجوں کے ساتھ مخارج کے ساتھ آپ کو پڑھ کر سنائی, آپ نے سنی, بڑے شوق سے اسے دیکھا. ناظرین اکرام, اب اس کے بعد دوسرے سیگمنٹ میں ہم آپ کو ترتیل کے ساتھ اسے پڑھ کر سنائیں گے, اور اس کے بعد آخر میں آپ سے کالز لیں گے اور آپ سے ہم سنیں گے کہ آپ یہ صورت ہمیں کیسے پڑھ کر سناتے ہیں. لیکن اس سے پہلے چلتے ہیں ایک مختصر سے بریک کی جانب, اس کے بعد بقیہ سبق ہم پڑھیں گے. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے. خوش آمدید خواتین و حضرات, اب ہم انشاءاللہ سورہ لہب آپ کو ترتیل کے ساتھ پڑھ کر سنائیں گے. آپ اسکرین کے سامنے موجود ہیں, بغور سنیں اور خاموشی کے ساتھ سنیں کہ حکم ہے کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, کہ جب تم قرآن تمہارے سامنے پڑھا جائے تو خاموش ہو جاؤ, بغور سنو, تاکہ اللہ رب العالمین کا رحم تم پر ہو جائے, اس کی رحمتیں تمہارے حصے میں آ جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت یدا محترم ناظرین, ابھی ہم نے آپ کو سورہ لہب ترتیل کے ساتھ پڑھ کر سنائی. اب انشاءاللہ ہم آپ سے کالز لیں گے, ہم دیکھیں گے کہ آپ یہ سورت ہمیں کیسے پڑھ کر سناتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں شہلا بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی جی جی, تو بہن ہم نے آپ اس پروگرام میں شامل ہوئی ہیں, ہم آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور ہم نے اس پروگرام میں سورہ لہب ترتیل کے ساتھ حجوں کے ساتھ پڑھ کر سنائی, تو آپ اس موقع کا فائدہ اٹھائیں, تو ہم چاہیں گے کہ آپ بھی ہمیں سورہ لہب نارملی طریقے سے پڑھ کر سنائیں, تاکہ کہیں اصلاح کی گنجائش ہو تو وہاں پر آپ کی اصلاح ہو سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لہب وتب, ما اغنا عنہ مالہ وما کسب. سیصلا نارا ذات لہب, وامراته حمالۃ الحطب. فی جیدہا حبل من مسد. جی صدق اللہ العظیم. آپ لائن پر رہیں تاکہ جہاں پر بھی آپ نے مسٹیک کی ہے ہم وہیں یہیں آپ کو بتائیں اور آپ اس کو صحیح طور پر پڑھ سکیں. دیکھیں سب سے پہلے آپ نے پڑھا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, آپ نے شیطان پڑھنا چاہیے تھا, آپ نے طا کو پر نہیں پڑھا, موٹا کر کے نہیں پڑھا, اس کو آپ نے باریک پڑھا. تو میں پڑھتا ہوں, آپ اسے دہرائیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا, تو آپ کو را جو ہے اس کو موٹا کر کے پڑھنا چاہیے تھا, وہ الرحمن کی جو را ہے یا الرحیم کی را ہے. تو میں اسے دوبارہ پڑھتا ہوں, آپ اسے دہرا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے جو سورت پڑھی ہے, تبت یدا ابی لہب وتب, اس کو آپ نے تب پڑھنا چاہیے تھا, آپ نے تب پڑھا ہے, کیونکہ یہاں پر جو با ہے اس کا تعلق حروف قلقلہ سے ہے اور اس کو ادا کرنے میں ہلکی سی آپ جنبشتے ہیں. وتب, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, اس میں پہلی مسٹیک آپ نے یہ کی کہ عنہ یہ ہا پیش ہو جو ہے اسے آپ نے کھینچ کر پڑھا ہے, اسے کھینچ کر نہیں پڑھیں گے. ما اغنا عنہ مالہ, اسے پڑھیں آپ, ما اغنا عنہ عنہ مالہ عنہ مالہ عنہ مالہ عنہ مالہ, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے جو وما کا سب پڑھا ہے اس میں بھی آپ نے مسٹیک کی ہے, وہی پرانی کہ با جو ہے یہ حروف قلقلہ ہے, حرف قلقلہ ہے, اور اس کو جب آپ یہاں پر وقف کریں گی تو ہلکی سی جنبش دیں, اس طرح پڑھیں وما کا سب وما کا سب, ٹھیک ہے بالکل. اس کے بعد آپ نے جو اگلی آیت پڑھی سیصلا نارن ذات لہب وامرأته, دیکھیں پہلی مسٹیک آپ نے یہاں پر یہ کی کہ نارن, اس میں را کو موٹا کر کے پڑھیں کیونکہ را پر یہاں پر دو زبر ہے, جب را پر زبر ہو یا دو زبر ہو تو اسے موٹا کر کے پر کر کے پڑھتے ہیں. دوسری مسٹیک آپ نے یہاں پر یہ کی کہ لہبیوں, یہاں پر غنہ کرنا چاہیے تھا, یعنی غنہ کہتے ہیں ناک میں آواز لے جانا, تو غنہ کرنا چاہیے تھا, آپ نے یہاں پر غنہ نہیں کیا ہے. تو اب اسے دوبارہ پڑھیں سیصلا نارن ذات لہب وامرأته, پڑھیں آپ سیصلا نارن ذات نارن نارن ذات لہب وامرأته لہب, اس پر آپ غنہ کریں لہب وامرأته لہب وامرأته حمالۃ الحطب, یہ آپ نے بالکل ٹھیک پڑھا. اس کے بعد جو آپ نے آخری اس میں جہاں پر اصلاح کی گنجائش ہے فی جی دی ہا حبل من مسد, یہاں پر آپ دیکھیں حبل یہاں پر بھی آپ کو غنہ کرنا ہے, اس کے بعد من مسد تو من پر بھی آپ کو غنہ کرنا ہے, یہاں پر آپ نے غنہ نہیں کیا. میں اسے پڑھتا ہوں, آپ اسے دہرائیے گا فی جی دی ہا حبل من مسد, پڑھیں آپ حبل من مسد, ٹھیک ہے بالکل آپ نے ٹھیک پڑھا. اور آپ نے جو پہلے پڑھ کر سنائی اور اب میں بہت ڈفرینس ہے, آپ نے بہت اچھی امپرومنٹ کی ہے, اور ہم آپ سے چاہیں گے کہ آپ اگلے پروگرام میں بھی ہمارے ساتھ شامل ہوتے رہیں تاکہ مزید آپ صحیح طور پر پڑھتی رہیں. ناظرین اکرام, ہم چلتے ہیں اگلے کالرز کی جانب, دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون ہے, ہمیں کس طرح پڑھ کر سناتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ندیم بات کر رہا ہوں کراچی سے, پہلے بھی اس پروگرام میں کال کر چکا ہوں. جی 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 ماشاءاللہ. مفتی صاحب ماشاءاللہ یہ پروگرام بہت اچھا ہے, بہت بہت شکریہ, بہت عمدہ جا رہا ہے. آپ بتائیے کون سی سورہ مبارکہ آج. جی ندیم بھائی میں یہی بات کرنا چاہ رہا تھا, سب سے پہلے تو آپ کو اس پروگرام میں شامل ہونے پر خوش آمدید کہوں گا, اور اس کے بعد یہ عرض کروں گا کہ آج ہم نے سورہ لہب ترتیل کے ساتھ, ہجوں کے ساتھ, مخارج کے ساتھ ہم نے آپ کو پڑھ کر سنائی ہے, تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس پروگرام میں شامل ہونے کا فائدہ اٹھائیں اور اب بھی ہمیں سورہ لہب نارملی طریقے سے پڑھ کر سنائیں, اور پڑھنے کے بعد پھر آپ لائن پر رہیں تاکہ جہاں پر اصلاح کی گنجائش ہو تو وہاں پر ہم آپ کی اصلاح کر سکیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, تبت یدا ابی لہب وتب, ما اغن عنہ مالہ وما کسب, سیصلا نارن ذات لہب وامرأته حمالۃ الحطب, فی جیدہا حبل من مسد. جی ندیم بھائی آپ لائن پر رہیں اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کہاں کہاں آپ نے مسٹیک کی ہے, اور کوشش کریں کہ غور سے سماعت فرمائیں تاکہ آپ پھر صحیح طور پر اسے پڑھ سکیں. سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو پڑھا ہے اس میں الرحمن الرحیم, تو ہا کو صحیح طور پر آپ نکالیں, ہا اور ہا کے مابین فرق ہوتا ہے, وہ جو ہا ہوتی ہے وہ دو چشمی ہا ہوتی ہے, اور یہ ہا جو آپ یوں سمجھ لیں کہ حلوے والی جو ہا ہوتی ہے اسے آپ الگ طریقے سے پڑھیں. تو میں پڑھتا ہوں, آپ اسے دوبارہ دہرائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے, کیونکہ اس کا جو ہا کا مخرج ہے وہ حلق کا درمیانی حصہ ہے, اور جو دوسرا ہا ہے وہ حلق کے نچلے حصے سے ادا کیا جاتا ہے. امید ہے کہ آپ انشاءاللہ آئندہ ان کے مابین ڈفرینس کریں گے. اس کے بعد آپ نے سورت کا آغاز کیا ہے, تبت یدا ابی لہبیوں و تب. اب آپ دیکھیں کہ یہاں پر آپ نے لہبیوں اسے یوں پڑھنا چاہیے تھا, اور آپ نے اس میں مسٹیک کی ہے, آپ نے اسے پڑھا ہے لہبیوں و تب. تو لہبیوں یہاں پر غنہ کرنا چاہیے تھا, اس کے بعد جو تب پڑھا ہے آپ نے اس کو تب پڑھا ہے, اس کو آپ نے یوں پڑھنا چاہیے تب, کیونکہ یہ با حرف قلقلہ ہے اور اس کی ادائیگی میں آپ ہلکی سی جنبش دیں کہ آواز لوٹتی ہوئی محسوس ہو. میں پڑھتا ہوں, آپ اسے دوبارہ دہرائیے گا. تبت یدا ابی لہب و تب. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ. اس کے بعد آپ نے پڑھا ہے ما اغنا عنہ مالہ وما کسب. تو یہاں پر آپ نے پہلی مسٹیک یہ کی ہے کہ عنہ, یہاں پر آپ کو عین جو پڑھنا چاہیے تھا اس کو صحیح طور پر, کیونکہ حلق کے درمیانی حصے سے اس کو ادا کیا جاتا ہے. آپ نے عین کو اس طرح پڑھا ہے کہ جیسا حمزہ معلوم ہوتا ہے, حمزہ حلق کے نچلے حصے سے اور عین حلق کے درمیانے حصے سے ادا کیا جاتا ہے. اس کو آپ یوں پڑھیں, ما اغنا عنہ. ما اغنا عنہ, ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے آپ نے جو مسٹیک کی, وما کا سب پڑھا آپ نے, اس کو پڑھنا چاہیے وما کا سب. پڑھے آپ وما کا سب, ٹھیک ہے. پھر اگلی آیت مبارکہ سیصلا نارن ذات لہب وامرأته. پہلی مسٹیک آپ نے یہ کی کہ آپ نے سیصلا پڑھا ہے, اس کو آپ پڑھیں سیصلا, کیونکہ صاد کو آپ پر کر کے پڑھیں. اور اس سے اگلی مسٹیک آپ نے یہ کی کہ نارن, یہ جو را ہے اس پر دو زبر ہے, جب را پر زبر ہو یا دو زبر ہو تو اس را کو بھی باریک پڑھتے ہیں. اور پھر نارن پڑھنا چاہیے تھا, آپ نے پڑھا ہے نارن, یعنی یہاں پر آپ نے غنہ نہیں کیا, یہاں آپ غنہ بھی کریں. اور اس کے بعد آپ نے لہبیوں وامرأته, اس میں آپ نے ایک مسٹیک یہ کی ہے کہ لہبیوں یہاں پر بھی غنہ کرنا چاہیے تھا, اور اس کے بعد وامرأته آپ نے اسے پڑھا ہے وامرأته, کیونکہ بیچ میں آپ نے حمزہ کی حرکت کو بھی پڑھا ہے, یعنی یہاں پر حمزہ جو ہے وہ یہاں پر ہجوں میں بھی نہیں پڑھا جائے گا اور تلاوت میں بھی اس کو ہم نہیں پڑھیں گے. اسے آپ یوں پڑھیں, میں ایک مرتبہ پڑھتا ہوں, آپ دوبارہ دہرائیں اسے. سیصلا نارن ذات لہب وامرأته. پڑھیں آپ سیصلا نارن, سیصلا, یہ لام کو پر نہ پڑھیں, دوبارہ پڑھیں اسے. سیصلا نارن ذات لہب وامرأته. لہب وامرأته. لہب وامرأته. وام نہیں, وام نہیں, یہاں حمزہ کی حرکت کو نہیں پڑھیں گے, وام نہیں بلکہ وام وامرأته. وام وامرأته. ٹھیک ہے, میں دوبارہ پڑھیں اس کو ذرا, اس آیت کو. سیصلا نارن ذات وامرأته. سیصلا نارن ذات لہب وامرأته. آپ ندیم بھائی, آپ اس میں اور کوشش فرمائیں تاکہ آپ کی امپرومنٹ ہوتی رہے, اور پھر ایک وقت ایسا آئے کہ آپ بھی کسی کو قرآن سکھانا شروع کر دیں. ناظرین اکرام, اس پروگرام کا یہی مقصد ہے کہ قرآن آپ خود سیکھیں اور ہمیں سنائیں, آپ سیکھیں, اس کے بعد پھر آپ بھی کسی کو سکھائیں. یہ وہ عمل ہے کہ جس عمل سے اللہ تبارک و تعالی خوش ہو جاتا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین شخص وہ ہے کہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے. تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بھی ایسا عمل کریں کہ جو عمل اللہ رب العالمین کو پسند آ جائے. ناظرین اکرام, اس کے ساتھ ہی ہماری آخری کال تھی, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اگلے سبق کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. اس وقت تک کے لیے قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی کو اجازت دیجیے, لیکن اس یقین کے ساتھ, اس دعا کے ساتھ کہ خالق کائنات آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے, کروڑوں دلوں میں مکمل
tujhse mere dil mein quran basa mere maula mujhe bhi madine bula mere maula